औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद शरीफ की बड़ी ख़ूबसूरत कहानी है। ये उन लोगों के सवालों का जवाब भी इसी में है। बहुत से लोग कहते हैं कि हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं लेकिन हमें फ़ायदा मिलता है, लेकिन हमें ख्वाब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नहीं होती, तो क्या हमारा दुरूद शरीफ कबूल नहीं होता? इंसान के जहन में इसी तरह के ख़्याल आते हैं, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं दुरूद शरीफ तो पढ़ते हैं, उनकी ज़िंदगी में उनको फ़ायदा भी मिल रहा होता है, उनकी ज़िंदगी में उनको खुशियाँ भी मिल रही होती हैं, उनकी सारी परेशानियाँ भी ख़त्म हो रही होती हैं, अल्लाह ताला ने हर तरफ से उनकी मदद की होती है, लेकिन उनके ख्वाब में उनको कोई ऐसे इशारे नहीं मिलते, कोई भी अच्छे इस तरह के ख्वाब नहीं आते जिस तरह दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से आते हैं। तो ऐसे लोग भी परेशान ना हुआ करें। इस बहन की कहानी सुने तो आपको ज़रूर आपको सबक मिलेगा कि वाकई में दुरूद शरीफ हर हालत में कबूल है। ये जो बहन है इनकी बड़ी ख़ूबसूरत कहानी है। ये कहती हैं कि इनको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत थी। ये बहुत ज़्यादा मोहब्बत उनसे करती थी, बस हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ती रहती थी। ये जो बहन है ये कहती हैं कि मुझे बहुत अच्छा शौहर मिला जो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था, मुझे बहुत अच्छा घर मिला, मुझे मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ मिली, हर वो चीज़ मुझे मिली जिसकी मैं ख्वाहिशमंद थी, सुकून मिला, रिज़्क मिला, हर आशिया, हर चीज़, हर सहूलत, जो चीज़ों की मुझे ज़रूरत है हर चीज़ मुझे अल्लाह ताला ने दी। मेरी ज़िंदगी जन्नत थी, खुशियों से भरी थी। लेकिन मैं बहुत रोती थी क्योंकि मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में नहीं आते थे। मैं इतना रोती थी, इतनी दुआएं मांगती थी, इतनी मिन्नतें करती थी कि मुझे ख्वाब में उनकी ज़ियारत नसीब होए। इतने सालों से मेरे दिल में ये तमन्ना थी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आएँ, लेकिन ये बात मेरी पूरी क्यों नहीं होती? बस हर वक्त मेरे जहन में वहम होता कि पता नहीं वो मुझसे नाराज़ है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मेरा दुरूद शरीफ नहीं पहुंचता, या वो मुझसे खुश नहीं है। लेकिन मैं एक बात पे परेशान रहती, बस यही बात होती। मेरे जहन में ये सोच नहीं आई कि अल्लाह ताला ने मुझे सब कुछ दे रखा है, मुझे सुकून दिया है, खुशियाँ दी हैं, सेहत याबी दी है, मोहब्बत करने वाला शौहर दिया है, अच्छा घर दिया है, इस घर में हर सहूलत मौजूद है, जन्नत जैसी ज़िंदगी है मेरी। लेकिन ये सब मैंने नहीं देखा कि लोगों की ज़िंदगी को जब देखती हूँ तो वो रोते हैं, तड़पते हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने कभी मुझे इस तरह के आंसू, इस तरह की तकलीफ़ें नहीं दी। ये बात मेरे जहन में नहीं आती। बस एक ही बात मेरे जहन में होती कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में क्यों नहीं आते थे। तो एक दिन ऐसा हुआ, मेरा शौहर मुझे देखता और मुझसे पूछता कि आप क्यों हर वक्त इस तरह रोती हो? आपका दुरूद शरीफ कबूल है, आपकी मोहब्बत उनकी बरगाह में पहुंचती है, आप मोहब्बत करती हो, तो फरिश्ते भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आपका पैगाम पहुंचाते हैं, तो आप क्यों परेशान होती हो? मेरे शौहर भी मुझे इस हालत में देखते थे, वो भी खफा हो जाते कि ऐसा ना सोचा करो। वो मुझे बहुत समझाते, लेकिन बस मेरे जहन में, मेरे दिल में एक ही वहम होता। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे शौहर जब सुबह जा रहे थे तो उसने मुझसे कहा कि आप जो हो ना, मैं जब रात का आऊँ तो आपने दुल्हन बनना है, बिल्कुल वैसे दुल्हन बनना है जैसे आपको बारात के वक्त तैयार किया गया था, आपकी रुखसती थी, उसी तरह आपने दुल्हन बनना है। तो ये जो औरत थी ये तब काफ़ी, शादी के बाद काफ़ी एजेड हो गई थी, बच्चे भी थे। तो इसने अपने शौहर से कहा कि अभी तुम्हें इस तरह का ख्याल क्यों आया, मैं क्यों वैसे दुल्हन बनूं? तो इसके शौहर ने कहा कि बस ऐसे ही मेरा शौक़ है कि आप दोबारा दुल्हन बनो। तो इसका शौहर जब चला गया, जब उसके आने का टाइम था, तो ये जो बहन थी ये वापस उसी तरह दुल्हन बनी जैसे अपनी रुखसती के वक्त ये दुल्हन बनी थी। जो इसका शौहर था जैसे ही घर आया तो उसने देखा और उसने अपनी बीवी को डांटा कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम दुल्हन बने हो? अपनी उम्र देखो, शादी को इतने साल हो गए हैं और तुम दुल्हन बनी हुई हो। जो ये बहन थी ये कहती है कि आज तक मेरे शौहर ने मुझे ऐसे नहीं कहा, लेकिन उस दिन मुझे कहा, इतना डांटा, हालांकि दुल्हन भी उसी के कहने पे बनी थी और मुझे बहुत सुनाई,
اور میرے ابو اور میرے بھائی کو کال کر لی۔ اور جب میرے ابو اور میرے بھائی آئے یہاں پر میرے گھر میں آئے اور پھر دیکھا کہ میں دلہن بنی ہوں، تو میرے شوہر نے ان سے کہا کہ آپ کی بیٹی کو شرم نہیں آتی، یہ عمر ہے دلہن بننے کی، میری بےزتی ہو گئی، یہ وہ اس طرح کی باتیں سنا رہا تھا جو میرا شوہر میرے ابو اور بھائی کو۔ اور جو میرے ابو اور بھائی نے مجھے بہت ڈانٹا اور بہت زیادہ ڈانٹا، تو اسی رات میں بہت روئی، اتنی روئی کہ کوئی حال نہیں تھا۔ رو رو کے میں نڈھال ہو گئی۔ کبھی میں اپنی زندگی میں اتنا نہیں روئی جتنا اس دن روئی تھی، کیونکہ میں اپنے ابو اور بھائی سے بھی بہت بے عزت ہو چکی، حالانکہ میرا کوئی قصور نہیں تھا، اور میرے شوہر نے جو میرا مذاق بنا دیا اس پر بھی میں بہت روئی تھی۔ بس ایسے ہی رو کے جب سو گئی تو خواب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، اور وہ اس طرح دیکھا کہ میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں، جیسے میرے سر پر اس طرح ہاتھ رکھا، مجھے ساری زندگی کا جو میرا ارمان تھا اسی دن میرا پورا ہو گیا۔ جو میں ترستی تھی خواب کے لیے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو میرے خواب میں آئے، میرے سر پہ ہاتھ رکھا، بس میری زندگی ہی بدل گئی اسی دن سے۔ جب صبح ہوئی تو میرے شوہر نے مجھ سے معافی مانگی اور کہا کہ میں تمہیں ہر وقت اس طرح روتا نہیں دیکھ سکتا تھا، کیونکہ جب انسان کو دل سے جو تکلیف ہوتی ہے، درد ہوتا ہے، تو میں نے سنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک اس کی تکلیف پہنچتی ہے، تو میں تمہیں تکلیف دینا چاہتا تھا تاکہ تمہارے دل سے آنسو اور درد نکلے، اور تمہارے آنسو ان کی برگاہ میں پہنچیں، اور وہ آپ کے خواب میں ضرور آئیں گے۔ تو اسی طرح میں نے کیا، اور میں نے آپ کے ابو اور بھائی کو بھی سمجھا دیا تھا۔ ایسا کوئی میرا مقصد نہیں تھا، میرا مقصد صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک آپ کے آنسو پہنچانے تھے، جو آپ کی دل کی تکلیف تھی، جو آپ کو لوگوں سے ملی، تو پھر آپ کے پاس خواب میں آئے، کیونکہ مجھے یقین تھا وہ آپ کے خواب میں ضرور آئیں گے۔ میں نے یہ بھی تجربہ کر لیا، الحمدللہ۔ اب آپ خوش ہو؟ اور میرے شوہر نے مجھ سے صبح کو معافی بھی مانگی۔ ہمارا درود شریف ہر حالت میں قبول ہوتا ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ جو بہن ہے، اس کی کہانی سے واقعی میں پتہ چلتا ہے ضروری نہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے خواب میں آئیں، لیکن ان کی نظر کرم ہوتی ہے جو آپ کے سارے دکھوں کو مٹا کے رکھ دیتی ہے، آپ کے لیے زندگی بھی جنت بن جاتی ہے اور آخرت بھی جنت بن جاتی ہے۔ اب جو دوسری سٹوری ہے وہ استغفار کی ہے۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ میں نے کچھ ہی دن پہلے ویڈیو دیکھی تھی استغفار کی، اور جو روزانہ 7000 مرتبہ استغفار پڑھنا ہوتا تھا۔ میں نے جب اس کی کہانیاں سنی، استغفار کی میریکل سٹوریاں سنی، تو پھر میں نے اس استغفار کو پڑھنا شروع کیا۔ اور یہ بھائی کہتے ہیں کہ میری گاڑی گم ہو گئی تھی، اور گاڑی کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میں نے یہاں وہاں کافی پتہ کیا، لیکن مجھے میری گاڑی نہیں مل رہی تھی، بہت پریشان تھا۔ تو جب مجھے یہ ویڈیوز یاد آئی استغفار کی، 7000 مرتبہ روزانہ استغفار پڑھنے کی، تو میں نے 7000 مرتبہ استغفار پڑھا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری گاڑی واپس ملا دی۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے مجھے استغفار تک پہنچایا، استغفار تک میری سوچ پہنچائی۔ میں نے استغفار کو پڑھنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے میری زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیا۔ اب جو دوسری استغفار کی کہانی ہے، یہ بھی بڑی خوبصورت کہانی ہے۔ یہ بہن کہتی ہیں کہ میری زندگی کی ایسی حاجات تھی جو میں مانگ کے تھک چکی تھی، میں نے اس پر بہت کوشش کی، لیکن دور دور سے میری کوئی وہ بات پوری نہیں ہوتی۔ تو یہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے جب استغفار کی ویڈیوز دیکھی، میریکل سٹوریاں دیکھی، تو میرے دل میں استغفار کی بہت زیادہ محبت آئی، اور میں نے روزانہ 7000 مرتبہ استغفار کو پڑھنا شروع کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے میری اس بات کو، میری اس حاجت کو ایسے سن لیا جس کے لیے میں سالوں سے خواہشمند ہوں، انتظار میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے استغفار پڑھنے کی وجہ سے دنوں میں میرا وہ کام کر دیا، اور یہ سب استغفار پڑھنے ہی کی وجہ سے ہے۔ درود شریف کا بھی سب دنیا کو پتہ ہے کہ درود شریف کے کتنے فائدے ہیں، استغفار کے بھی، قرآن کے بھی، نماز کے بھی، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بہت خاص بندوں کو ان سب اذکار کے لیے چنتا ہے۔ تو اس وجہ سے، اور جو درود شریف تو ہر کوئی پڑھتا ہے، جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ درود شریف کے اتنے فائدے ہیں، درود شریف تو ہر کوئی پڑھتا ہے، لیکن محبت سے، سمجھ سے،
اور دھیان اور ادب سے پڑھنے والے پر بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور شفقت ہوتی ہے کہ وہ محبت سے پڑھتا ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا سب کچھ اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے کہ کون سا بندہ کتنی محبت سے پڑھے اور اس بندے کو کتنا ثواب ملے، اس کی زندگی کے دن تبدیل ہونے لگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ درود شریف کی محبت اس بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے تاکہ وہ محبت سے پڑھیں، یقین اور توجہ سے پڑھیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی نظر کرم ہوئے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اس امتی کے دعا مانگے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود شریف کی محبت عطا فرمائے تاکہ ہم محبت سے پڑھیں، یقین اور ادب اور لگن سے پڑھیں، ہمارا بھی درود شریف عرش تک پہنچے اور ہمارے آنسو بھی درود شریف کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں پہنچیں انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔